बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। जाहिर है मुख्तलिफ सूबों में जो हालात और वाक़यात हैं या मुख्तलिफ सूबों की जो हालत ज़ार है, बहरहाल उस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। लोग अक्सर ये शिकवा करते हैं कि हम सिंध के मौजू पर बहुत ज़्यादा बात करते हैं। पंजाब की सूरत हाल जो है उसके बहुत सारे ऐसे शहर हैं पंजाब के बहुत सारे जिस पर हमें बात करनी चाहिए, चाहे वो गुजरांवाला हो, चाहे वो फैसलाबाद हो या दीगर और शहर हों। लेकिन आज ज़रा हम बात करना चाहते हैं KPK के मुख्तलिफ इलाकों और शहरों की, क्योंकि KPK यानी खैबर पख्तूनख्वा अगर 3 अदवार की मैं बात करूं तो अच्छा लॉन्गेस्ट सर्विंग पीरियड जो है यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है। और वो क्यों मिला है? जाहिर है इनका नारा था, इन्होंने कहा कि हम KPK को गवर्न करके दिखाएंगे, इसको एक बेहतर सूबा बनाकर दिखाएंगे, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बहरहाल दीगर और सूबों से बेहतर होगा। लेकिन आज जब मैं और आप बात कर रहे हैं तो लगभग 3 अदवार के बाद भी क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो वोट बैंक है वो इस बात से मुत्तफिक है या नहीं है, और क्या वहां पर जो ग्राउंड रियलिटी है वो रिफ्लेक्ट करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस वोट बैंक को या नहीं। उससे भी ज्यादा बुनियादी सवाल ये है कि जब हम KPK की बात करते हैं, क्योंकि जब कल DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में ये बात कही कि आप लोग अपनी सियासत अपने तक रखें, आपको सियासत करनी है बिल्कुल करें, लेकिन अगर आपने कहीं बात करनी है, एक दूसरे को ब्लेम करना है, तो अपनी गवर्नेंस से दिखाएं ना कि आप क्या कर रहे हैं, आपके सूबों की कारकर्दगी क्या है। और बिलखुसूस KPK के हवाले से तो हम हालात और वाक़यात को बेहतर जानते भी हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की आवाज़ें भी आ रही हैं। इसी सब पर बात करने के लिए आज हमने बिलखुसूस कुछ ऐसी शख्सियात को दावत दी है जिनका बराह रास्त बिला वास्ता KPK से बहरहाल वास्ता और ताल्लुक जरूर है। इस वक्त मुझे ज्वाइन करने जा रहे हैं रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब शौकत यूसुफ ज़ई साहब। जरा उनसे गुफ्तगू का आगाज किए लेते हैं। शौकत यूसुफ ज़ई साहब के साथ हमें ज्वाइन करने जा रहे हैं मुस्लिम लीग नवाज के इंपॉर्टेंट शख्सियत हैं और ज़ाहिर बड़ा मोतबर नाम है सेनेटर जाहिद खान साहब। जाहिद खान साहब अस्सलाम वालेकुम सर, आपका भी बेहद शुक्रिया। शौकत यूसुफ ज़ई साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बेहद शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। शौकत यूसुफ ज़ई, मैं आपकी तरफ आती हूँ, लेकिन मैं जरा जाहिद खान साहब से जरा पहले गुफ्तगू का आगाज कर लेती हूँ। जाहिद खान साहब फरमाइएगा कि ज़ाहिर जो सियासी मंजरनामा है उसमें बहुत सारी चीजें चल रही हैं, लेकिन बुनियादी नुक्ता मैं आज KPK के हवाले से बात करना चाहती हूँ। क्या इसलिए नहीं कि आप एक ऑपोजिशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लेकिन हकीकतन आप KPK के रहने वाले, उस पूरे इलाके, उस खित्ते, उस हालात को जानने वाले हैं। क्या हालात हैं आज KPK के जो शायद माजी में नहीं थे? बहुत शुक्रिया। हकीकत है कि खैबर पख्तूनख्वा के इस वक्त जो सूरत हाल है वो बहुत दिगरगून है। इस वक्त लावारिस सूबा अगर पाकिस्तान में है वो तो खैबर पख्तूनख्वा है, क्योंकि जो हमारे सूबाई हुक्मरान हैं वो तो कहते हैं कि हमें मैंडेट मिला है, लेकिन उनके जो काम कर रहे हैं वो सूबे के हवाले से नहीं है। जरूर उनका अपना लीडर है, उसके लिए एहतजाज तो करते रहा करने के लिए, लेकिन सूबे के अवाम को इग्नोर किया हुआ है और यहाँ के जो मसाइल है उसको इतना तवज्जो नहीं दी जा रही है। और गो के उससे बावजूद के एक जरगा बुलाया, बहुत अच्छा हुआ था, उसमें शौकत यूसुफ ज़ई साहब भी थे और इसके सीनियर लोग भी थे। हम ये तवक्को रखते थे कि ये बात आगे बढ़ेगी, आपस में मिल बैठ के मरकजी हुकूमत और सूबाई हुकूमत मिल बैठ के इस मसले का कोई हल ढूंढेगा, ताकि हमारे सूबे की जो आवाम सफर कर रहे हैं उनको कोई सुकून मिले या कोई उसको रिलीफ मिले। लेकिन अभी तक ऐसा कोई चीज मुझे नजर नहीं आ रहा है और उसी तरह की वो लड़ाई तो आगे बढ़ती जा रही है, कम नहीं हो रही है, जिससे सूबे के आवाम को बहुत बड़ा नुकसान है। इस वक्त हम समझते हैं कि इस वक्त हमारे एक तरफ दहशतगर्दी का सामना करे, दूसरा यहाँ पे कोई डेवलपमेंट का कोई काम ही नहीं है और सूबे वाले कह रहे हैं कि हमारे पास पैसा भी नहीं है। अब ये समझ नहीं आते कि ये क्यों इस सूरत हाल पर हम पहुंच चुके हैं, क्योंकि याद होगा कि 18 अमेंडमेंट के बाद हमारे सूबा बहुत खुशहाल था और बहुत सारा पैसा भी मिला था, लेकिन आजकल हमें नजर नहीं आ रहा है कि क्यों ऐसी सूरत हाल बनती जा रही है। और इसके लिए जरूरी है
कि सूबाई हुकूमत पहल करे, मरकजी हुकूमत के साथ बैठ जाए। शौकत यूसुफ जई साहब है, हमने इनको अपना भी कहा था कि अगर आप एक स्टेप उठाएंगे और आप जाएंगे तो हम जरगा आपके साथ होंगे, क्यों इस सूबे में रहने वाले हम हैं, गो कि हमारे मरकजी हुकूमत से ताल्लुक है, लेकिन चूंकि इस सूबे में हम रहते हैं तो इस सूबे की जो मुश्किलात है वो हमारे सामने है, और हम आपके साथ मिलकर मरकज से अगर आपका हक नहीं देते तो हम मिलकर आपका हक लेंगे इस सूबे के अवाम के लिए। लेकिन आपने बड़ा अच्छा मौक़िफ़ पेश किया है आपकी कतई कलामी के साथ। में यही सवाल जरा शौकत यूसुफ जई का पर्सपेक्टिव भी आ जाए, फिर जरा डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। शौकत यूसुफ जई साहब, सवाल बिल्कुल सादा है, क्योंकि मैं सियासत, ज़ाहिर है आप फिर कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो सियासत से रिफ्लेक्ट तो करती हैं और आपकी कारकर्दगी बराह रास्त रिफ्लेक्ट करती है, लेकिन आपके 3 साला दौर के बारे में क्या आप समझते हैं कि आप उस वोट बैंक को जो आपको मैसर आया, आपने उसकी लाज रखी और अवाम को KPK के डिलीवर करने में कामयाब रहे, या आपको लगता है आप लोग नाकाम रहे इस मामले पे? बहुत शुक्रिया। देखें, मुंतखब हुकूमतें जो होती है ना जमहूरियत के अंदर, तो वो अगर डिलीवर करती हैं तो अवाम उनको वोट करती है, जो डिलीवर नहीं करती है अवाम उनको किक आउट करती है। ठीक बात है। तो ये फैसला तो अवाम ने करना है ना कि हमने कितना डिलीवर किया है। और DG-ISPR साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कल, वो यकीनन मायूस कुन थी हमारे लिए, क्योंकि बड़े अरसे से हम ये सोच रहे थे और हमारी सोच थी कि शायद मामलात कोई बेहतरी की तरफ जाएं। और चूंकि वफाकी हुकूमत जो है जो एस्टेब्लिशमेंट के सहारे पे बैठी है, हमारा ये ख्याल था कि वो डिलीवर नहीं कर सकी है, और यहाँ तक कि उन्होंने अब तक कोई 40,000 अरब के करीब कर्जा ले लिया, लेकिन मईशत हमारी दुरुस्त नहीं हो सकी, अवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा। आप सूबे की इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं आप, और तरक्की की बात कर रहे हैं आप, मरकज के अंदर देखें कि इस वक्त करप्शन कितनी हो रही है। 5,300 अरब रुपए सिर्फ 2 सालों के अंदर वहां करप्शन हुई, और IMF की रिपोर्ट है। जी जी, आप सही कह रहे हैं। तो हमारा ये ख्याल था कि ISPR अगर बात करेगा तो इस पर भी करेगा कि जो इस वक्त वफाक के अंदर जो हुकूमत चल रही है वो डिलीवर नहीं कर पा रही है, और वो अपना बयानिया भी नहीं बना सकी है। तो हमारा तो यही ख्याल था, लेकिन जो हालात है इस मुल्क के, उसके अंदर सिर्फ एक पार्टी को टारगेट करना, उनको दीवार से लगाना। शौकत यूसुफ जई साहब, मेरा बुनियादी तौर पर सवाल जरा सा मुख्तलिफ है, मैं उस पैराहे में बात नहीं कर रही, लेकिन एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं। ब्रेक से वापस आकर शौकत यूसुफ जई साहब से पूछते हैं कि 2 ऐसे प्रोजेक्ट, ज़ाहिर एक BRT हमारे सामने और एक सेहत कार्ड है, क्या ये 2 प्रोजेक्ट जो हैं फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स कहला सकते हैं, कहा जा सकता है इनको, और क्या इन्होंने डिलीवर किया या नहीं? इस ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। हम ब्रेक पर थे और आज हम जरा बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से वहाँ से मुतालिका जो लोग हैं उनसे जानना ये चाहते हैं कि क्या खैबर पख्तूनख्वा के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो या हालात की बात हो, क्या वो माजी से बेहतर होना शुरू हुए हैं या आज भी हालात जूं के तू है। सेंटर जाहिर खान साहब मेरे साथ हैं, शौकत यूसुफ जई साहब, दोनों का शुक्रिया। सेंटर साहब, सवाल जो मैंने शौकत यूसुफ जई साहब से किया था उसका जवाब मैं उनसे दोबारा लेती हूँ, क्योंकि ज़ाहिर है वो हुक्मरान जमात हैं, लेकिन अभी आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। मुझे आप ये फरमाइएगा कि आज के हालात में खैबर पख्तूनख्वा के, जहाँ से आपका वास्ता ताल्लुक है, वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, और अगर खराब है तो उसकी जिम्मेदार आप किसको ठहराते हैं? 18 अमेंडमेंट के बाद तो ये सारी जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत की है, ये किसी और का नहीं है, क्योंकि उसमें सारे इख्तियारात प्रोविंस के पास है, मरकज के पास कोई इख्तियारात नहीं है। हाँ, सूबे को अगर महसूस होता है कि उनसे कंट्रोल नहीं होते जिस जगह पे, तो मरकज से जरूर मदद मांग लेते हैं, लेकिन वो तब के जब वो सुबह मदद मांगे। इस वक्त जो सूरत हाल है वो बहुत खराब है। मैं उस वक्त खुद दीर में हूँ, मैं अपने कंस्टिट्यूंसी दीर है, मैं यहाँ आया हूँ, मैं इधर ही हूँ, और कल भी एक शमूलियत प्रोग्राम आज भी मैं गया था। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जी हमारे यहाँ पे मुझे तो कोई चीज नजर आ नहीं रहा है, न कोई डेवलपमेंट का कोई काम आ रहा है, बल्कि लोग चीख रहे हैं, उनको तनख्वाही भी नहीं मिल रही है। तो आप मुझे बता दें, मेरे पास यहाँ पे अब्दुल खान कैंपस है यूनिवर्सिटी का, उसके लोग मेरे पास आए थे, मैं मंडे को उसमें जाऊंगा, वो कहते कि उसके बिल्कुल वो बैठ गई वहां पे, वो उधर न क्लासेस है, न कोई चीज है, न कोई टीचर है, सब लोग इधर उधर चले गए। तो ये जब ये सूरत
सूरत हाल हो तो फिर आप मुझे बता दें। अस्पतालों का भी इस तरह बुरा हाल है। सेंटर साहब आपने बात की ना अब्दुल खान कैंपस की, मैं आपको बहुत सारे ऐसे और कैंपस गिनवा सकती हूँ और अस्पताल के जो अमले के लोग हैं वो बता सकती हूँ, नर्सिंग स्टाफ नहीं है वहां पर। लेकिन शौकत यूसुफजई साहब, आपके पास कौन से ऐसे 2 मेगा प्रोजेक्ट्स हैं जो आप समझते हैं कि इन्होंने केपीके के आवाम को सर्व किया है? शौकत यूसुफजई। प्रोजेक्ट जो है हर हुकूमत की ख्वाहिश होती है, और लेकिन आप ये देखें कि खैबर पुख्तनख्वा को उसका शेयर कितना मिल रहा है। जो इस वक्त एनएफसी जब से हमारी हुकूमत 2018 में आई जी सर, तो मर्जर हुआ है फाटा का, ठीक हो गया, लेकिन इसके साथ जो एनएफसी में शेयर बढ़ना था सूबे का वो नहीं बढ़ सका। यानी 2.5 करोड़ आवाम हमारे साथ इजाफी आ गए। 2.5 करोड़ 3 करोड़ पहले से थे, तो आप अंदाजा करें कि 4.5-5 करोड़ तक आबादी पहुंच गई है, लेकिन कोई 18 से लेके अब तक एनएफसी अवार्ड में कोई इजाफा नहीं किया गया। दूसरा, जो जब मर्जर हो रहा था फाटा का, तो उस वक्त ये डिसाइड हुआ था कि हर सूबा शेयरिंग करेगा और 100 अरब रुपए जो है वो फाटा को देंगे ताकि जो पसमानदा एरिया ये वापस डेवलप हो सके। नहीं दिए गए, वो हमारे साथ पूरा नहीं हुआ। तीसरा जो हमारे अपना जो शेयर बनता है 90% हम डिपेंड करते हैं वफाक के ऊपर। जो हमारा मुख्तलिफ टैक्सों के मद में, मुख्तलिफ मद के अंदर हमारे जो शेयर बनता है, वो पैसा हमें तकरीबन कोई 3000 अरब के करीब हमारा जो है वो वफाक के जिम्मे अभी रहता है। तो जिस तरह पीएसडीपी के अंदर इस वक्त जो पैसा मिला है वहां पे तकरीबन कोई 15% से भी ऊपर मिला है पंजाब को, इसी तरह सिंध को मिला है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा को 1 पॉइंट समथिंग उसके लिए रखा गया है। तो आप ये अंदाजा करें कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो हैं वो उसके लिए पैसा चाहिए, पैसा हमें मिल नहीं रहा है, हमें अपना शेयर नहीं मिल रहा। ठीक हो गया शौकत यूसुफजई, आपका पॉइंट आ गया। लेकिन सेक्रेटरी साहब, मैं जरा बात करना चाहूंगी आपसे, आप बीर में है ना, लॉ एंड ऑर्डर जो है केपीके का, आप कैसा देख रहे हैं? क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से हम तक जो खबरें आती हैं वो तो बड़ी खतरनाक होती हैं, बहुत ज्यादा तशवीशनाक होती हैं। क्या आप समझते हैं कि केपीके के हालात और बिलखुसूस शहरों के वो किसी हद तक लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से मेंटेनेबल हैं या नहीं है? देखिए, ये आपने खुद देखा कि अभी जो पेशावर में एफसी के हेडक्वार्टर पे अटैक हुआ, जो पेशावर का दिल है, तो इसके जो पूरे सूबे का दिल है और बिल्कुल शहर का भी दिल है, उस पर जब अटैक हुआ तो उससे आप क्या और तवक्को कर सकते हैं कि कहाँ पे से बनू में जो कुछ हो रहा है, वजीरिस्तान में जो हो रहा है, इधर हमारी दीर में भी जो कुछ हो रहा है, तो ये सूरत हाल तो सारे सूबे में खराब है। बहुत बड़ा लाइन ऑफ द सिचुएशन तो बिल्कुल खराब है, उसमें तो कोई बेहतरी आई नहीं है। और इसके लिए ये जरूरी है कि अगर उनके हिस्सा शेयर नहीं मिल रही तो शेयर के लिए एक रास्ता है। एनएफसी अवार्ड के लिए अभी जब इनका चीफ मिनिस्टर गया था, कोई बात तो उसने की है। अगर फिर भी कोई मुश्किलात है तो हम हाजिर हैं, हम उसका साथ देंगे। लेकिन ये अदर जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, ये तो बिल्कुल होली सूली इनका काम है। अगर ये नहीं कर सकते, इनको कोई मुश्किलात है तो ये मरकज से मदद मांग सकते हैं, लेकिन इसको काबू करना सुबह का काम है। वो मरकज का उससे ताल्लुक तभी होता है जब सुबह उसको इनवाइट करते हैं। इस वक्त मैं आपको मैं जो बता रहा हूँ, मैं दीर में हूँ, यहाँ पे मैं कल गया था, जो लोकल इंतजामिया वैसे उनसे मिला, पूछा तो सारे मायूसकुन हैं, वो सारे बेचारे डरे हुए, जिस तरह खौफजदा लोग नहीं होते इस तरह के हैं। तो बहुत मुश्किलात है, और ये मुश्किलात ये नहीं है कि मरकज की है, सूबे की है, हम आवाम के लिए बहुत बड़ा मुश्किल काम है, मुश्किल वक्त है जो हम पे गुजर रहा है। तो ये दोनों हुकूमतें मिलकर इस मसले का कोई हल ढूंढे, हल निकाले। जब तक ये नहीं होगा तो ये मसले इस तरह बढ़ेंगे, न तो डेवलपमेंट होगा। अगर इनको शेयर नहीं मिल रही है तो इसका राइट है, ये पूछे उनसे। अगर ये नहीं कर सकते तो हम इनने एक जगह बनाई, ये जाके मरकज से बात कर सकते हैं, उनके शेयर मांग सकते हैं। लेकिन ये कि जो सूरत हाल है इसकी जिम्मेवार चुन के सुबह है, लाइनर सिचुएशन का कम से कम। बिल्कुल दुरुस्त बात है। 18वीं आईनी तरमीम के बाद तो सेनेटर साहब आपने बिल्कुल वजह फरमाया। लेकिन शौकत यूसुफजई साहब, ये सारी बातें जो हम कह रहे हैं यहाँ पर, या सेनेटर साहब जो फरमा रहे हैं, आपको भी लगता है कि चाहे वो एनएफसी में अपने हिस्से की बात करना हो,
پیسے کی منتقلی ہو، وہ سب کروانا بھی آپ کی ذمہ داری ہے. اور سب سے اہم کہ آپ کے چیف منسٹر کا بنیادی مقصد یہ ہونا چاہیے کہ وہ صوبے کے عوام کو سرو کرے، نہ کہ یہ کہ آپ کو معلوم ہے میں کیا کہنا چاہتی ہوں کہ اپنے بانی کی رہائی کے معاملات میں اٹکے رہیں. انفراسٹرکچر کے پی کے کا تباہ حال ہے، سینٹر صاحب بھی یہی فرما رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک لیڈر کو نکالنا اہم ہے یا اپنے ووٹ بینک کے ذریعے اپنی عوام کو ریلیف دینا زیادہ اہم ہے؟ دیکھیں این ایف سی کا اجلاس تو میرے خیال سے بڑے سالوں بعد ہوا، جی 4 تاریخ کو. اس میں سی ایم نے پارٹیسپیٹ کیا، اپنا کیس لڑا ہے. لیکن یہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ پشاور کا انفراسٹرکچر بڑا خراب ہے، جی بڑا کے پی کا انفراسٹرکچر، یہ کس بنیاد پہ آپ کہہ رہے ہیں؟ آپ نے کون سا روڈ دیکھا ہے ہمارا؟ پشاور کی جتنے سڑکیں آتی ہیں الحمدللہ آپ دیکھ لیں ذرا، اور پھر پنجاب اور اس سے کمپیئر کر لیں. آپ سندھ سے، آپ سندھ سے ہمیں کمپیئر کریں. سندھ کے اندر آج بھی لوگ جو ہے ایک کیا کہتے ہیں وہ ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے بچے مر رہے ہیں. الحمدللہ وہ صورتحال یہاں یہ تو نہیں ہے. ہے. کراچی کے شہر کے اندر آپ شام کے بعد نہیں گھوم پھر سکتے، وہاں سنیچنگ ہو رہی ہے، لوگوں سے موبائل چھینے جاتے ہیں، موٹر سائیکلیں چھینی جاتی ہیں. پشاور کے اندر تو لوگ راتوں 1-2 بجے تک پھرتے رہتے ہیں. یہاں تو ایسی اچھا کوئی سچویشن نہیں ہے. اچھا یہ بالکل ایک پروپیگنڈا ہو رہا ہے. اور الحمدللہ یہاں پہ اگر ہم ڈیلیور نہ کرتے نا، دیکھیں اگر ہاں ہم ڈیلیور نہ، جی ایک منٹ اچھا ایک منٹ شوکت یوسف زئی صاحب یہاں رکے ایک منٹ. پاگل نہیں ہے. میں سینٹر صاحب یہ جو بات کہہ رہے ہیں شوکت یوسف زئی صاحب کہ رات کے 2 بجے بھی بآسانی آپ خیبر پختونخوا میں گھومیں، کوئی مسئلہ نہیں، از دیٹ ٹرو؟ یہ صحیح ہے؟ میں بہت ادب کے ساتھ اس کو کہہ رہا کہ آپ آ کے جو میں دیر میں پھر رہا ہوں جس روڈوں پہ، آپ آ کے اس 2 روڈوں میں مجھے ایک بتا دیں، لوگوں اپنی مدد آپ ٹھیک کروا رہے ہیں. آپ کہتے ہیں انفراسٹرکچر ہمارا ٹھیک ہے، تو پھر یہ روڈ کیوں خراب پڑے ہوئے ہیں؟ اب آئے میرے ساتھ، میں تو آج کا لیڈر ہوں دیر میں، اور میں دکھا دوں گا کہ یہ روڈ کیسے خراب ہے، یہ کیوں خراب ہے. یہ لوگ خود اپنی مدد آپ کام خیبر کر رہے ہیں. پختونخوا کا مقدمہ ہے اور خیبر پختونخوا کے لوگ ہی لڑ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ سینٹر زاہد خان صاحب، آپ کا بھی بے حد شکریہ. شوکت یوسف زئی آپ کا بے انتہا شکریہ. مجھے بریک لینے کا کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں. تو یہ 2 سیاسی جماعتیں ہیں، ظاہر ان کی اپنی اپنی سیاسی اینٹی ہے. ایک سرونگ پارٹی ہے جو کہ پی ٹی آئی ہے، وہ ڈیلیور کرنے میں ناکام ہے. دوسری پارٹی ظاہر ہے اوپوننٹ پارٹی ہے مسلم لیگ نواز، وہ کہہ رہی ہے کہ یہاں کام نہیں ہو رہا. ایک اور سیاسی جماعت ہے، بلکہ 2 سیاسی جماعتوں سے اور ہم بات کرتے ہیں، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل ہے اور جس میں جماعت اسلامی اس لیے شامل، ان کو اس لیے ہم لے رہے ہیں کہ انہوں نے بھی کے پی کے اندر سرو کیا ہے. تو ذرا ان سے پرسپیکٹیو لیتے ہیں کہ کے پی کے آج کے جو حالات ہیں اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے، اور کیا حالات اس حد تک بہتر ہیں جتنا ہمیں حکومت وقت بتا رہی ہے وہاں کی، یا نہیں. اس بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. ہم بریک پر تھے اور آج ذرا ہم بات کر رہے ہیں خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں کی اور وہاں پر جو انفراسٹرکچر کی صورتحال ہے، جو ذمہ داری ہے حکومت کی، کیا وہ صوبائی حکومت پوری کر رہی ہے یا نہیں. اس وقت مجھے جوائن کرنے جا رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، امپورٹنٹ شخصیت ہیں، ان سے ذرا بات کرتے ہیں. اخوند زادہ چٹان. اخوند زادہ چٹان صاحب السلام علیکم سر، بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اوکے اخوند زادہ چٹان صاحب، آپ کا تعلق باجوڑ سے ہے، امپورٹنٹ جگہ ہے، اور ظاہر آج میں ذرا پورا خیبر پختونخوا کی، چاہے وہ لوور دیر ہو، اپر دیر ہو، کرم ہو، اس سارے ایریا کے ساتھ ساتھ آبٹ آباد، مانسیرہ، سوابی، ان ساری جگہوں پر بھی ہم بات کرنا چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا جو ہے پچھلے 3 ادوار کی اگر ہم بات کریں، آپ ایز این اپوزیشن بات نہ کیجیے گا، آپ وہاں کے ایک رہائشی کے حیثیت سے بات کریں کہ خیبر پختونخوا کے حالات کتنے بدلے، کتنا کامیاب رہی پی ٹی آئی ڈیلیور کرنے میں، چلیں اس دور میں اگر نہیں تو پچھلے دور میں، اس سے پچھلے دور میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے، انہوں نے تقریباً کوئی 15 سال اس صوبے پہ حکومت کیا، لیکن اس صوبے میں پی ٹی آئی کا کوئی بھی بندہ مجھے ایک میگا پروجیکٹ کا نام نہیں لے سکتے کہ ان لوگوں نے اپنے دور میں لایا ہے. سوائے 2 پروجیکٹ کا، ایک ہے بی آر ٹی پروجیکٹ جو نالائقی کا، نااہلی کا اور کرپشن کا ایک بہت بڑا سکینڈل کا منصوبہ ہے. دوسرا ہے صحت پراٹ کارڈ. یہ صحت پراٹ کارڈ جو ہے، اس میں تو سب سے پہلا پراڈ یہ ہے کہ اس میں یہ تمیز نہیں رکھا گیا ہے
کہ مستحق کون ہے, اچھا کون سا ایسا بندہ ہے جو عوام کے ٹیکس کے پیسے سے ان کا مفت علاج کیا جائے. کوئی بندہ ارب پتی ہے اور یا اس کا ڈرائیور ہے, وہ ارب پتی بندے کے بھی کارڈ میں صحت کارڈ کے پیسے ہیں اور وہ مزدور یا ڈرائیور جو ہے ان کے کارڈ میں پیسے ہیں. تو سب سے پہلا فراڈ تو اس میں یہ ہوا ہے کہ اس میں مستحقین کا تعین نہیں ہوا ہے. کوئی خان ہے, نواب ہے, بیوروکریٹ سے کوئی بھی ہے, اس کا صحت کارڈ پہ علاج ہو سکتا ہے. تو سب سے بڑا فراڈ تو یہ ہے کہ مستحقین کو نہیں دیکھا ہے. دوسرا اس میں جو سب سے بڑا فراڈ ہے وہ یہ ہے کہ یہ پیسے گورنمنٹ کے ہاسپٹل کے بجائے یہ پرائیویٹ ہاسپٹلز کو دیے, اور وہاں پہ جو لوگ جاتے ہیں دیہاتی لوگ ہیں, کسی کا 5,000 کا بھی علاج ہوتا ہے تو ان کے کارڈ سے 2 لاکھ 3 لاکھ وہ کاٹے جاتے ہیں. وہ بیچارے کو کیا پتا کہ مجھے کیا دیا اور کتنے پیسے میرے کارڈ سے کاٹے گئے. تو وہ بھی کرپشن کا, اگر یہ کیس کھل گیا اور کوئی غیر جانبدار طریقے سے اس کیس کو کسی نے دیکھ لیا تو میرے خیال سے لوگ قانون کو ہاتھ لگائیں گے کہ کیا دنیا میں اس طرح بھی کوئی کرپشن ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ ایسی کوئی میگا پروجیکٹ نہیں. بے روزگاری کا حالات آپ دیکھ لیں, امن و امان کے حالات آپ یہاں کے دیکھ لیں. یونیورسٹیاں اس حد تک پہنچے ہیں کہ ملازمین کو تنخواہ نہیں دے سکتے. پچھلے گنڈاپور صاحب نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم یونیورسٹیوں کو بیچیں گے. ہاسپٹلز کے حالات دیکھ لیں. تقریباً دوسرا تعلیمی ایئر شروع ہو رہا ہے لیکن اس بار بھی ہمارے جو طالب علم ہے ان کو کتابیں نہیں ملے. 4/1 کتابیں ان کو ملے. اس طرح پچھلی بار بھی 3/6 کتابیں طالب علموں کو ملی. یعنی 3 طالب علم 4 طالب علم, ایک کے پاس مثال کے طور پر اردو کا کتاب ہے اور اردو کا کلاس ہے, تو 4 طالب علم اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو پھر دوسرا طالب علم جو ہے اس کے ساتھ مطالعہ پاکستان کا کتاب ہے, تو جو مطالعہ پاکستان کا کتاب یعنی اخوان زادہ چٹان صاحب, یہ فرمائیے گا, ابھی ہم بات کر رہے تھے شوکت یوسف زئی صاحب سے, جو کہ ظاہر ہے وہاں پر ایک سرونگ پارٹی ہیں, الیکٹڈ پارٹی ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پورے ملک کے سارے صوبوں کے حال دیکھیں, بلوچستان کا انہوں نے نام نہیں لیا, انہوں نے کہا سندھ کا حال دیکھیں اور پنجاب کا حال دیکھیں اور پھر KPK کو کمپیئر کریں. تو یہاں پر لوگ ہمیں بار بار ووٹ اسی لیے دے رہے ہیں کہ ہم صوبے کے انفراسٹرکچر سے لے کر جتنی چیزوں کے آپ نے نام گنوائے نا, یہ صحت کارڈ کا, BRT کا, وہ کہہ رہے ہیں یہ سب ہم نے دیے, اسی لیے تو ہمیں ووٹ پڑ رہا ہے. دیکھیے جی, آپ ایسا کریں کہ پشاور سے اپنا کوئی نمائندہ لے لے اور ان سے پوچھ لے, یا دوبارہ شوکت یوسف زئی کو لے لے اور ان سے پوچھ لے کہ مجھے ایک میگا پروجیکٹ کا نام بتائے جو آپ لوگوں نے یہ 15 سال کے دور میں لایا ہے. اور کرپشن کے حالات یہ ہیں کہ ان کے کرپشن کے داستانیں ہم بیان نہیں کر رہے ہیں پوزیشن والی. پرویز خٹک کے دور میں جو کرپشن ہوا تھا, وہ جب محمود خان صاحب آیا تو انہوں نے پورے قوم کے سامنے رکھ دیا کہ اس صوبے کے ساتھ کیا ہوا ہے پرویز خٹک کے دور میں. محمود خان صاحب کا دور چلا گیا, گنڈاپور صاحب کا دور آ گیا, تو گنڈاپور صاحب کے دور میں محمود خان صاحب کے جو کرپشن کے دور کے قصے تھے وہ سوشل میڈیا پہ ہے, یوٹیوب پہ, گوگل پہ, ہر جگہ پہ پڑے ہیں. تو وہ خود PTI کے گنڈاپور صاحب نے بیان کی کہ پچھلے ادوار میں کتنا کرپشن ہوا تھا اور کس کس طریقے سے کرپشن ہوا تھا. پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں گنڈاپور صاحب کے دور میں, تو گنڈاپور صاحب کے دور کے جو کرپشن کے قصے تھے وہ خود ان کے وزراء شکیل اور یہ سارے جو ان کے وزیر تھے وہ خود بیان کر رہے تھے کہ گنڈاپور صاحب کے دور میں کرتے ہوئے شامل گفتگو کرنا چاہوں گی سراج الحق صاحب کو, سابق امیر جماعت شخصیت ہیں, لوئر دیر سے آپ کا تعلق ہے, آپ کو ویلکم کرتے ہیں. سراج الحق صاحب السلام علیکم سر, بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. مہربانی. سراج صاحب یہ فرمائیے گا, آپ کا تعلق ہے لوئر دیر 1 سے, آج ہم ذرا بالخصوص خیبر پختونخوا کے حالات پر بات کر رہے ہیں. آپ کے دور حکومت میں خیبر پختونخوا نے ڈیلیور نہیں کیا, اس لیے وہاں کی عوام نے آپ کو مسترد کر دیا. اس وقت جو حکومت ہے بحیثیت نمائندہ آپ بتائیے, جماعت اسلامی کے نہیں, وہاں کے ایک رہائشی کے, کہ کیا KPK کی حکومت کے یہ 3 سال جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں رہے, انہوں نے کچھ ڈیلیور کیا, کچھ کامیابی حاصل کی, کیونکہ تینوں باری ووٹ اسی جماعت کو پڑا ہے. سراج صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو
2002 میں خیبر پختونخوا میں متحدہ مجلس عمل کی حکومت قائم تھی جی اور اس میں جتنے بھی میگا پروجیکٹ بڑے کام ہو گئے ہیں اسی دور کے ہیں. آپ نے کہا کہ عوام نے آپ کو مسترد کیا. سچی بات یہ ہے کہ اس کے بعد ہم نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا تھا. جماعت اسلامی نے بائیکاٹ کی. جی آپ کا یہ سوال تو غلط ہے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے گزشتہ 3 ٹینیور سے، جی سر تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس حکومت کو جو ایج حاصل ہے یا پی ٹی آئی کو، وہ اس کا زبردست پروپیگنڈا ہے، خاص کر سوشل میڈیا کا. اور یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا میں سوشل میڈیا کے پروپیگنڈے کے ذریعے ان کی سیاست چل رہی ہے. لیکن جہاں تک گراؤنڈ پر صوبائی حکومت کا کوئی کارنامہ ہے یا کوئی کام ہے یا خیبر پختونخوا کے مستقبل کے حوالے سے کوئی منصوبہ ہے، وہ نظر نہیں آ رہا ہے. خود پی ٹی آئی والے بھی اس کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ہماری حکومتیں خراب ہیں، ہمارے وزرائے اعلیٰ جو جتنی بھی ہیں وہ ڈیلیور نہیں کر رہے ہیں. اس کا اعتراف وہ خود بھی کرتے ہیں. نہیں، ایک منٹ سراج صاحب، خطا کلامی کی معافی. سراج الحق صاحب، ابھی شوکت یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ تھے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس علاقوں میں خیبر پختونخوا میں امن و امان ایسا ہے کہ رات کے 2 بجے ہم یہاں گھومتے پھرتے ہیں، آپ کراچی میں نہیں گھوم سکتے. وہ یہ بات کہہ رہے تھے اور آپ بالکل مختلف بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی ممکن ہے شوکت یوسف زئی صاحب کو یہ سہولت حاصل ہو اور ممکن ہے، لیکن یہاں عام خیبر پختونخوا کے باشندے کو یہ سہولت حاصل نہیں ہے. آپ ڈیر اسماعیل خان کا پورا جو ریجن ہے متاثر ہے، ملاکنڈ ڈویژن متاثر ہے، قبائلی علاقے متاثر ہے. ایون خود کوہاڑ سے لے کر ڈیر اسماعیل خان تک کی پورا بیلٹ، یہ مغرب کے بعد یہاں کوئی گاڑی نہیں چل سکتی. اور یہ تو آپ کے علم میں ہے کہ یہاں شام ہوتی تانے بند ہو جاتے ہیں اور پولیس قلعہ بند ہو جاتے ہیں. تو یہ تو ایک کلی عام حقیقت ہے. کوئی عام کو اگر بالکل بند نہ کرے. خیبر پختونخوا میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ وہ بدامنی کا ہے، وہ دہشت گردی کا ہے، وہ اس طرح کے واقعات کا ہے جس سے ہر خیبر پختونخوا کا باشندہ خوفزدہ ہے. بالکل درست بات ہے. سراج صاحب، مجھے ذرا توقف کیجئے گا، میں ذرا جواب لینا چاہتی ہوں. اخوان زادہ چٹان صاحب، آپ کی جماعت کی جانب سے بھی ایک بات سامنے آ رہی ہے، ویسے تو وفاق کی جانب سے آ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم گورنر راج لگا دیں تو حالات کو ہم پھر کنٹرول کریں گے. اس معاملے میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ظاہر اپنا ایک جمہوری موقف موجود ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے، جو بھی میں نے سارے لوگوں سے بات کی ہے، اس میں امن و امان ظاہر بنیادی نقطہ ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گورنر راج اس کا حل ہے یا یہ لگانے سے ایک اور نئی مصیبت کھڑی ہو جائے گی؟ اخوان زادہ چٹان. دیکھیے جی، جہاں تک گورنر راج کا تعلق ہے تو پختونخوا کے حالات ایسے تو ہے اچھا، کہ یہاں پہ گورنر راج لگایا جائے، اوکے. کیونکہ پی ٹی آئی کا جو حکومت ہے وہ علنیان کہتے ہیں کہ ہمیں لوگوں نے اس لیے ووٹ نہیں دیا ہے کہ ہم امن و امان کے حالات کو بہتر کریں. ہمیں لوگوں نے اس لیے ووٹ نہیں دیا ہے کہ ہم اس صوبے کے انفراسٹرکچر کو بنائیں، اسکول، سڑک، اسپتال بنائیں. ہمیں لوگوں نے ایک کام کے لیے ووٹ دیا ہے کہ آپ لوگ عمران خان صاحب کو رہا کریں، اور ہمارا جتنا بھی جدوجہد ہوگا وہ عمران خان صاحب کے لیے ہوگا. تو ان کی اس رویے کی وجہ سے امن و امان کے حالات، انفراسٹرکچر کے حالات، سکول، ہاسپٹلز کے حالات اس کا تقاضا کرتے ہیں کہ اس حکومت کو گھر بھیجا جائے اور یہاں پہ گورنر راج لگایا جائے. لیکن میں جو سمجھتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد گورنر راج لگانا ممکن نہیں ہے، کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد صاف آئین میں لکھا ہے کہ گورنر راج آپ تب لگا سکتے ہیں جب جس صوبے پہ آپ گورنر راج لگائیں گے اس کا اسمبلی جو ہے وہ اکثریت سے قرارداد پاس کرے کہ بائی معاملات ہمارے بس سے نکل چکے ہیں اور آپ لوگ گورنر راج لگائے. شوکت یوسف زئی صاحب نے جو کہا ہے کہ ہم نے 3 بار جو ہے پختونخوا سے الیکشن جیت لیا، تو آپ کو پوچھنا چاہیے تھا کہ ایسے کیا، یہ کیسا فارمولہ ہے کہ دوسرے صوبوں میں جو لوگ جیتتے ہیں، پنجاب میں جو مسلم لیگ الیکشن جیتتے ہیں یا مرکز میں جیتتے ہیں
یا پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان اور سندھ میں جیتتے ہیں تو وہ دانلی ہیں، وہ 47 ہیں، اور آپ لوگ جب جیتتے ہیں تو وہ الیکشن آپ لوگوں نے جیت لیا ٹھیک ہو ہے۔ گیا اخوان زادہ چٹان صاحب، یہ سوال ہم اگلی باری شوکت یوسف زئی صاحب سے کر لیں گے، لیکن میں سراج الحق صاحب آپ سے سوال کرنا چاہتی ہوں، کیا واقعتاً خیبر پختونخوا کے حالات اس بات کی طرف لے کر جا رہے ہیں کہ وہاں پر گورنر راج لگایا جا سکے، اور اس کے کتنے چانسز آپ کو دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیے، مرکزی حکومت ختم کرنا چاہے تو اس کے اختیار میں ہے۔ ماضی میں یہ تجربات کیے گئے، بلوچستان میں بھی ایک بار آپ کو یاد ہوگا صوبائی حکومت کو ختم کیا گیا اور وہاں گورنر راج قائم کیا گیا تھا، لیکن اس کے اثرات کیا نکلے؟ آج بھی بلوچستان جل رہا ہے۔ میں ایک بار پھر کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب مرکز میں پی ٹی آئی کی حکومت تھی، جناب عمران خان وزیر اعظم تھے، جناب زرداری صاحب اور جناب شہباز شریف صاحب دونوں میرے پاس آئے تھے کہ آپ ساتھ دے دے۔ میں نے دونوں سے یہی کہا تھا کہ پی ٹی آئی کی حکومت عدم اعتماد کے نتیجے میں ختم مت کرے، ٹینیور پورا کرنے دے، عوام خود فیصلہ کریں گے ان کی کارکردگی کی بنیاد پر، اور ان کو ایک سیاسی شہادت کا رتبہ نہ دے۔ آج پھر میں وہی بات کر رہا ہوں کہ موجودہ حکومت نے 3 ٹینیور تقریباً اب مکمل کر رہی ہے، انہوں نے کچھ کام نہیں کیا ہے تو عوام کو موقع دے کہ ان کے بارے میں فیصلہ کرے۔ اگر آپ نے ایک بار پھر قبل از وقت پی ٹی آئی کی حکومت کو ختم کیا، گورنر راج قائم کیا، تو ان کو ایک اور موقع ملے گا کہ ہم تو آسمان کے تارے لانے والے سراج الحق صاحب بہت امپورٹنٹ بات کی ہے آپ نے، قطع کلامی کے ساتھ مجھے وقت بالکل ختم ہو گیا۔ سراج الحق صاحب بہت بہت شکریہ، آج آپ نے ساتھ دیا۔ اخوان زادہ چٹان، شوکت یوسف زئی، زاہد خان، آپ کا شکریہ۔ امپورٹنٹ بات کی ہے سراج الحق صاحب نے کہ عوام کو فیصلہ کرنا چاہیے اور عوام ہی فیصلہ کرے گی، چاہے وہ خیبر پختونخوا کی ہو یا کسی اور صوبے کی۔ لیکن آج کے پروگرام میں ہم نے بالخصوص بات کی ہے کہ پی کے حالات پر، اس کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور کامنٹ میں ضرور بتائیے کہ پی کے حالات کو تبدیل کرنے میں، بہتر کرنے میں وہاں کے انفراسٹرکچر کو کون کون سی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے ہاتھ ہمیں مضبوط کرنے ہوں گے۔ آج کے پروگرام سے ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔